أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. سورة الزاريات. جناب صدر اجلاس، باوقار علماء کرام، حاضرین مجلس، پردرشیں ماں اور بہنیں، عزیز بچے، سب سے پہلے میں اللہ سبحانہ کی تعریف کرتا ہوں جو ہر قسم کی حمد و ثناء کا سزاوار اور ہر چھوٹے بڑے امر کا جانکار ہے. تعریف اس اللہ رب العالمین کی جس نے ہمیں آج اس بابرکت مجلس میں شرکت کی توفیق عطا کی. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام نازل ہو. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. محترم سامعین کرام، اللہ تعالیٰ کا وجود ایک ایسی حقیقت ہے جس پر کائنات کا ذرہ ذرہ شاہد عدل ہے. آسمان و زمین، چاند و ستارے، سمندر و پہاڑ، دریا و نالے، باغات و چمادات اس کا منہ بولتا ثبوت ہے. اس سے تو وہی منکر ہو سکتا ہے جو خالق کائنات کی معرفت سے ظاہری اور باطنی طور پر بے بصیرتی کا شکار ہو. جبکہ اللہ رب العالمین نے انسان کے اندر غور و فکر اور انسان کے اندر اللہ رب العالمین نے جو نشانی رکھی ہے اس پر انسان کو غور و فکر کرنے کا حکم دیا گیا ہے. چنانچہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے وفی انفسکم افلا تبصرون، کیا تم نے اپنے جسم کے اندر جھانک کر نہیں دیکھا؟ کیا تم نے اپنے نفس کے اندر جھانک کر نہیں دیکھا؟ وفی انفسکم افلا تبصرون، اس جسم کے اندر، اس نفس کے اندر، اس باڈی کے اندر اللہ رب العالمین نے انسان کے لیے نشانیاں بنا کر رکھا ہے. اگر ہم اپنے جسم کے اندر دیکھیں، اللہ رب العالمین نے ہمیں دو ہاتھ عطا کی ہے، اللہ رب العالمین نے ہمیں دو آنکھیں عطا کی ہے، بولنے کے لیے زبان عطا کی ہے، سننے کے لیے کان عطا کی ہے، یہ کیا ہے؟ چلنے کے لیے دو پیر عطا کیا ہے. یہ اللہ کی نشانی ہے، یہ اللہ کی نشانی ہے.
اللہ رب العالمین نے انسان کو بہترین طریقے سے بنایا ہے تاکہ انسان خوبصورت لگے. جس کے پاس بولنے کے لیے زبان نہیں ہے, گونگا ہے, اس سے پوچھئے کہ بولنے کی کیا قیمت ہے. جس کے پاس ہاتھ نہیں ہے اس کو پوچھ کر دیکھیے ہاتھ کی کیا قیمت ہے. جس کی بینائی کو اللہ رب العالمین نے چھین لیا ہے اس سے پوچھئے بینائی کی کیا قیمت ہے. اللہ رب العالمین نے ہمیں آنکھیں عطا کی ہے, صحیح سالم آنکھیں عطا کی ہے. اس آنکھوں کے ذریعے ہمیں چاہیے کہ اللہ رب العالمین کی بنائی ہوئی نشانات کو ہم دیکھیں اور ان نشانیوں کو دیکھ کر رب کا شکر ادا کرے. ان نشانیوں کو دیکھ کر اللہ رب العالمین کی نعمتوں کو یاد کرے. وفی انفسکم افلا تبصرون. اللہ رب العالمین انسان کو اپنی تخلیق یاد دلاتے ہوئے فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ. یقیناً ہم نے انسان کو بجتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا, پھر اسے نطفہ بنا کر محفوظ جہے میں قرار دیا, پھر نطفے کو ہم نے خون کا لوتھڑا بنا دیا, پھر خون کے لوتھڑے کو ہم نے گوشت کا ٹکڑا بنا دیا, پھر گوشت کے ٹکڑے میں ہم نے ہڈیاں پیدا کر دی, پھر ان ہڈیوں کو ہم نے گوشت پہنا دیا, پھر دوسری بناوٹ میں بنا دیا. برکت والا ہی واللہ جو سب سے بہتر ہے پیدا کرنے والوں میں. دیکھیے بناوٹ, انسان کی بناوٹ کس طرح سے ہے. نطفہ, نطفہ سے پھر خون کا لوتھڑا, پھر خون کی لوتھڑے سے گوشت کا ٹکڑا, پھر اس کے اندر ہڈی, پھر ہڈیوں کو اللہ رب العالمین نے گوشت پہنا دیا, پھر بہترین شکل و صورت انسان کو دیا گیا. کتنا بہترین سے انسان کو پیدا کیا, لیکن اس کے باوجود انسان اپنے جسم کے اندر جھانک کر نہیں دیکھتا ہے, انسان اللہ رب العالمین کا شکر ادا نہیں کرتا ہے. انسان کو چاہیے کہ ان آنکھوں کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کی نعمتوں کو دیکھے اور رب کا شکر ادا کرے اور کہے کہ اللہ واقعی تو نے مجھے جو بینائی دی ہے تیرا شکر ہے, اللہ رب العالمین نے جو ہمیں ہاتھ دیا ہے اس سے رب کا شکر ادا کرنا چاہیے اور کہنا چاہیے اللہ اس ہاتھ کے اندر تو نے ہمیں اتنی طاقت دی ہے کہ اس کے ذریعے سے ہم کسی چیز کو پکڑ سکے, اس کے ذریعے سے ہم برائی کو روک سکے. اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرنا چاہیے. صرف اسی پر اللہ رب العالمین نے بس نہیں کیا ہے, بلکہ انسان کو مزید اللہ رب العالمین نے سمجھاتے ہوئے کہا فلینظر الانسان مما خلق, خلق مما ان دافق یخرج من بین الصلب والترائب انہو علی رجعہ لقادر. اللہ اکبر. فلینظر الانسان مما خلق, انسان کو دیکھنا چاہیے, انسان کو غور و فکر کرنی چاہیے, انسان کو سوچنا چاہیے کہ اس کو کس طرح سے پیدا کیا گیا ہے. فلینظر الانسان مما خلق. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین خود جواب دیتے ہوئے فرمایا خلق من ماء دافق یخرج من بین الصلب والترائب. انسان کو کچھلتے ہوئے پانی سے پیدا کیا گیا جو پیٹ اور سینے کے درمیان سے نکلتا ہے, پھر انسان کو دوبارہ حاضر کرنے پر, انسان کو دوبارہ جمع کرنے پر اللہ رب العالمین قادر ہے, اللہ رب العالمین قدرت رکھنے والا ہے. یہ نہ سوچے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں بنا دیا ہے جو من میں آئے سو کریں, ہرگز نہیں. انسان کو جب اللہ رب العالمین نے پیدا کیا کس بنا پر پیدا کیا, کیوں پیدا کیا, مقصد کیا ہے, اس کی بھی وضاحت کر دیا ہے نا, اس کی بھی وضاحت کر دیا ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون.
ہم نے انسان اور جنات کو محض اس بنا پر پیدا کیا ہے کہ ہماری عبادت کریں, کسی اور کے سامنے نہ جھکے, کسی اور کے سامنے ماتھا نہ ٹیکے, کسی اور کے سامنے وہ نہ جھکے بلکہ ہمارے سامنے جھکے, کسی اور کی عبادت نہ کرے بلکہ ہماری عبادت کرے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے ان کو بہترین شکل دیا ہے, ہم نے اس طرح سے ان کو بنایا ہے. اور انسان کو بنانے کے بعد اللہ رب العالمین نے ہی چھوڑ نہیں دیا ہے, پر انسان کو اللہ رب العالمین نے روزی دیا ہے. کیا ہم یہ سوچتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں صحیح سالم قدم پیر اور اس طرح جو ہیں ہاتھ دیا ہے, آنکھیں دی ہیں, ہمارے اندر طاقت ہے, اس بنا پر ہم اپنی محنت سے کماتے ہیں کھاتے ہیں, یہ سوچتے ہیں؟ اللہ رب العالمین نے انسان کو غور و فکر کرنے کا حکم دیا ہے. فلینظر الانسان الى طعامه انا صببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وابا متاعا لكم ولانعامكم. اللہ اکبر. انسان کو چاہیے کہ اپنے کھانے کی طرف دیکھیں, غور و فکر کرے. ہم دسترخوان بچھاتے ہیں طرح طرح کے کھانا, بریانی, چکن, یہ مٹن, وہ ہر چیز موجود ہے. ہر چیز موجود دیکھتے ہوئے بھی رب کا شکر ادا نہیں کرتے ہیں. انسان کو دیکھنا چاہیے کہ یہ چکن, یہ مٹن, یہ بریانی آخر کہاں سے موجود ہے, کہاں سے ساری چیزیں آئی ہیں. غور نہیں کرتے ہیں, دیکھ کر مست ہو جاتے ہیں, آج تو کھانا بہت مست ہے, اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے ہیں. سنو, انسان کو اللہ رب العالمین نے غور و فکر کرنے کا حکم دیا. فلینظر الانسان الى طعامه ان صببنا الماء صبا, ہم نے خوب خوب برسایا, بارش نازل کیا, جس کے بنا پر یہ مردہ زمین زندہ ہو گئی. ان صببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا, پھر ہم نے اس زمین کو پھاڑ دیا. یہ سخت زمین ہے لیکن اس کے باوجود اناج اگتے ہیں, اناج اگتے ہیں. کس بنا پر؟ اللہ نے بارش نازل کیا, جس پانی کے بنا پر اور اس بارش کی وجہ سے یہ مردہ زمین زندہ ہو گئی, اور جس کے بنا پر گلے اگنے لگے. کیا کیا گلہ؟ اس کی بھی وضاحت کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ حبا, دانے اگایا, وعنبا وقضبا, انگور, اسی طرح جو ہیں ترکاریاں, وحدائق غلبا, اور گھنے باغات, وحدائق غلبا فاکہ تو و ابا, اور اسی طرح جو ہے پھل فروٹ اور چارے. کس کے لیے؟ متاع لکم, وہ تمہارے لیے. متاع لکم ولانعامکم, تمہارے لیے اور تمہارے جانوروں کے لیے. اللہ اکبر. اللہ رب العالمین اتنی ساری چیزوں سے ہمیں نوازا ہے, اس کے باوجود ہم رب کے دیے ہوئے چیزوں پر غور و فکر نہیں کرتے ہیں. انسان جب پیدا ہوتا ہے بہت ہی نازک کمزور پیدا ہوتا ہے, ہوتا ہے نا, ہوتا ہے, کچھ نہیں کر پاتا, بھوک لگتی ہے کہہ نہیں پاتا ہے کہ مجھے بھوک لگی ہے, اسے پیاس لگتی ہے لیکن اس کے باوجود وہ کہہ نہیں سکتا ہے مجھے پانی کی ضرورت ہے, کچھ نہیں, لاچار ہے, پڑا ہوا ہے, کچھ نہیں کہہ سکتا ہے. وہیں پر پاخانہ پیشاب کرتا ہے, لاچار. اسی کی وضاحت اللہ رب العالمین نے کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوہ ثم جعل من بعد قوہ ضعفا وشیبا یخلق ما یشاء, کہ اللہ رب العالمین کی ذات تو وہ ہے جو انسان کو بہت ہی کمزور پیدا کیا, لاچار پیدا کیا, بہت ہی کمزور پیدا کیا, پھر اس کے بعد وہ ماں کا دودھ پیتا ہے, اناج کھاتا ہے, اس کے جسم میں طاقت پیدا ہو جاتی ہے. اس کمزوری کے بعد اللہ رب العالمین انسان کو قوت عطا کرتا ہے, اور اس کا غلط فائدہ اٹھا کر انسان کیا کرتا ہے, طاقت پا کر ماں باپ کی نافرمانی کرنا شروع کر دیتا ہے, طاقت پا کر رب کی نعمتوں کو ٹھکرانا شروع کر دیتا ہے, طاقت پا کر
جو دین اسلام کو پھیلانے میں کام کرتے ہیں ایسے لوگوں کے ساتھ لڑائی کرتا ہے، طاقت پا کر نہ جانے کیا کیا کرتا ہے، نہ بڑوں کی عزت، نہ چھوٹوں کے ساتھ شفقت، نہ پڑوسیوں کے ساتھ ان کے ساتھ حسن سلوک، نہ رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک۔ کیوں؟ اس کے اندر طاقت ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، جس کو چاہے مارے، جو چاہے کرے۔ نہیں، سنو انسان، اس طاقت کی بات پھر جو ہے وہی حالت جس حالت میں تم تھے، کمزور تھے، لاچار تھے، اسی طرح تم پھر لاچار ہو جاؤ گے۔ اللہ الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشیبا۔ اس طاقت کے بعد اللہ رب العالمین انسان کو بوڑھا کر دیتا ہے، انسان کو بوڑھا کر دیتا ہے، بال سفید ہو جاتا ہے، داڑھی سفید ہو جاتی ہے، ہڈی میں کمزوری آ جاتی ہے، وہ کچھ نہیں کر سکتا ہے، وہی چارپائی پہ پھر سے لیٹ جاتا ہے، پھر وہی حالت ہے، اسی چارپائی میں پیشاب اور پاخانہ کرنا شروع کر دیتا ہے، پھر محتاج ہوتا ہے، بیٹا کو بلاتا ہے، کئی بہو کو بلاتا ہے، جب کوئی نہیں سنتا ہے اور کسی کو بلاتا ہے، پھر لاچاری کی حالت۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ رب کی نعمتوں کو نہ ٹھکرائے، انسان کو چاہیے کہ بچپن میں جو اس کی کمزوری تھی اس کو یاد کرے، طاقت پا کر نہ اترائے، کیونکہ پھر سے بوڑھا ہونے والا ہے اور پھر سے کمزوری آنے والی ہے۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ رب کا شکر ادا کرے، اور انسان کو چاہیے کہ رب کی نعمتوں کو یاد کرے، اور اللہ رب العالمین سے دعا کرے، اللہم انی اعوذ بکا من ارذل العمر، اللہم انی اعوذ بکا من ارذل العمر، اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں ایسی عمر سے جو انسان کو مجبور کر دے، دوسروں کا محتاج بنا دے، ایسی عمر سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں۔ اس دعا کو ہمیشہ پڑھنا چاہیے تاکہ ہماری موت چلتے پھرتے آ جائے۔ تو محترم سامعین کرام، انسان کو اللہ رب العالمین نے پیدا کیا ہے، انسان کو چاہیے کہ اس رب کا شکر ادا کرے، انسان کو چاہیے کہ اللہ رب العالمین کی بنائی ہوئی چیزوں پر غور و فکر کرے۔ وَإِلَى السَّمَاءِ أَفَلَا يَنظُرُونَ إِلَى الْإِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ۔ اللہ اکبر، کیا یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ اوٹ کو اللہ رب العالمین نے کس طرح سے بنایا ہے؟ نہیں دیکھتے ہیں؟ اوٹ کا ذکر کیوں ہے اللہ رب العالمین نے کیا ہے؟ اوٹ کے اندر بہت سارے خوبیاں ہیں جس کی بنا پر اللہ رب العالمین نے اوٹ کا ذکر کیا ہے۔ اوٹ کو جب پیاس لگتا ہے، وہ پانی پی لینے کے بعد، اپنے پیاس کو بجھانے کے بعد، وہ اپنے پیٹ کے اندر، وہ اس چیز کے اندر جو اللہ رب العالمین نے اسے عطا کیا ہے، اس کے اندر وہ پانی جمع کر لیتا ہے، اس پانی کو جمع کر لیتا ہے۔ اور پانی وہ کس لیے جمع کرتا ہے؟ تاکہ بعد میں وہ پانی کام آئے۔ پھر وہ ریگستان میں چلتا رہتا ہے، پھر جب پیاس لگتی ہے، وہ جو پانی جمع کیا ہوا ہے اس کے پیٹ میں، اس پانی کے ذریعے سے اپنا پیاس بجھاتا ہے۔ وہ پانی جب جمع کیا ہوا پانی بھی جب ختم ہو جاتا ہے، تب اس کے اندر، اس کے پیٹ میں جو کوہان ہے، اس کوہان کے چربی کے ذریعے سے وہ اپنا پیاس بجھاتا ہے۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، کیا یہ اوٹ پر غور و فکر نہیں کرتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے اوٹ کو کس طرح سے بنایا ہے؟ اوٹ کبھی راستہ نہیں بھولتا ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ایک صحابی نے سوال کیا، یا رسول اللہ، اگر ہم کوئی کھوئے ہوئی چیز ہم کو مل جائے تو ایسے صورت میں ہم کیا کریں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اعلان کرنے کے بعد اگر کوئی نہیں آتا ہے تو اپنے استعمال میں اس کو لے لو، لیکن اس کے بعد پھر اگر وہ شخص آ جائے تمہیں دے دینا ہے، تمہیں عطا کر دینا ہے۔ پھر صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ، اگر کھوئی ہوئی بکری مل جائے تو کیا کریں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ بکری تمہاری ہے یا پھر بھیڑیے کی ہے؟
اگر تم اس کو یوں ہی چھوڑ دے گے تو بھیڑیے کھا جائیں گے، اس لیے تم اس کو کھا لو، لیکن شرط یہ ہے کہ جس کی بکری ہے وہ اپنے نشانات کے ساتھ اگر آ جاتے ہیں وہ بکری دے دینا ہے۔ اب جو ہے جو میں کہنا چاہتا ہوں یہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، یا رسول اللہ اگر کھویا ہوا اونٹ مل جائے تو کیا کریں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی طرح کیا سروکار، وہ خود کھاتا ہے، وہ پیتا ہے، اس کے لیے چشمہ ہے، اس کے لیے جو ہے درخت کے پتے ہیں، وہ راستہ نہیں بولتا ہے، ان اونٹ کے اندر یہ خوبی ہے کو راستہ نہیں بولتا ہے، اور اگر اس کا جو مالک ہے کبھی غلطی سے اگر مار دیتا ہے اس کو یاد رہتا ہے۔ اسی بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اونٹ کے بارے میں نماز ادا نہ کرو، کیوں؟ تم نے اس کو پیٹا مارا تم بھول گئے، اس کو یاد رہتا ہے، موقع پا کر وہ انسان کی کھوپڑی کو اس کے سر کو دبوس دیتا ہے۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى السماء كيف رفعت، آسمان پر غور و فکر کرتے ہوئے نہیں دیکھتے ہو کہ اللہ رب العالمین نے کس طرح سے بلند کر دیا ہے، اونچا بنایا ہے، بغیر ستون کے ایک چھت تیار کرنے کے لیے ہم کتنے ستون لگاتے ہیں، لیکن اس آسمان کو ساتوں آسمانوں کو اللہ رب العالمین نے بغیر ستون کے بنایا ہے۔ وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ، اس اونچے اونچے پہاڑ کو نہیں دیکھتے کس طرح سے اللہ رب العالمین نے اس کو گاڑ دیا ہے، زمین ہلنے لگی پہاڑ کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے اس زمین کے ہلنے کو بند کر دیا۔ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، اس زمین کو نہیں دیکھتے ہو کس طرح سے اللہ رب العالمین نے ہموار بنا دیا ہے، بالکل برابر بنا دیا ہے، اگر پہاڑی پہاڑ ہوتے ہم کاشتکاری کہاں کرتے، کہاں گاڑیاں چلاتے، کہاں پھرتے، تو گویا کہ اللہ رب العالمین نے ہر چیز ہمارے لیے نشانی بنائی ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم ان نشانیوں کو یاد کرتے ہوئے رب کا شکر ادا کرے۔ اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں رب العالمین ہمیں شکر گزار بندہ بنائے، رب کے بنائی ہوئی چیزوں پر غور و فکر کرنے کے اللہ رب العالمین ہمیں توفیق دے، ہم میں سے جو بیمار ہیں اللہ رب العالمین ان کو شفاء کاملہ اور صحت عاجلہ عطا فرمائے، جب تک اللہ رب العالمین ہمیں اس دنیا پر زندہ رکھیں ایمان کی حالت پر زندہ رکھیں، اور جب ہماری موت ہو ایمان کی حالت پر موت ہو۔ آمین۔ سبحان ربک رب عزت عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔